بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، تو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بہتر ہوں گے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹے کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ڈیلی ہماری ویڈیوز ملتے رہیں۔ لمبے سلکی کالے بال کس کو اچھے نہیں لگتے؟ ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے بال بہت لمبے سلکی ہوں، ان میں کوئی ڈینڈرف، دو منہ وغیرہ یا کوئی بھی ایسی پرابلم جو اس سے بال ڈیمیج ہوں، ایسا کچھ بھی نہ ہو۔ اس لیے اس کے لیے میں نے آپ یہ صرف ایک نسخہ اور ایک ہی نسخہ ایک ٹوٹکے سے ایک چیز کے ساتھ بننے والا ہے، جسے آپ گھر میں آسانی سے بنا سکتی ہیں۔ بہت سے لوگ ہیئر سپرے اور کنڈیشنر وغیرہ نہیں بنا سکتے، اس لیے میں آپ کو میتھی دانے کا کنڈیشنر گھر پر بنانا سکھاؤں گی۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، میتھی دانہ لے کر آپ 2 سے 3 چمچ لیں اور اس میں آپ سادہ پانی ملائیں، مکس کریں اور اس کو آپ نے ایک دن کے لیے یا رات کے لیے بھگو کر رکھ دیں، اور اس کے بعد آپ نے وہ پانی ایک سپرے بوتل میں ڈالنا ہے نہانے سے پہلے، اور نہانے کے بعد آپ نے اس کو اچھے سے اپنے بالوں پہ سپرے کر لینا ہے، جس سے آپ کے بالوں کی گروتھ بہت اچھی ہوگی اور بہت جلد ہوگی، اور 2 ماہ میں آپ کے بال اتنے لمبے ہو جائیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اور ان بالوں کو یہ ہے، اس سے آپ کے بال گرنا بھی بند ہو جائیں گے، اس سے آپ کے بال لمبے ہوں گے، 2 منہ ختم ہو جائیں گے، اور اس کے علاوہ یہ آپ کے بالوں کو کنڈیش کرے گا دھوپ سے۔ آپ جانتے ہیں کہ میتھی دانے کے ویسے ہی بہت سے فائدے ہیں، یہ دل کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے وزن کو بہت کم کر دیتا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے آپ نے اس کو کیا کرنا ہے کہ چٹکی بھر اپنے کھانے پر 3 ٹائم جب آپ کھانا کھائیں اس پہ ڈال کر کھائیں۔ اس کے علاوہ کولیسٹرول میں آپ چٹکی بھر پانی کے ساتھ کھا سکتے ہیں، جس سے آپ کا وزن بہت حد تک کم ہو سکتا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔